अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आप लोगों को लंबी सेहतों वाली ज़िंदगियाँ दे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसको शेयर करें और इस पर जो कमेंट्स करने का सिलसिला है उसको जारी रखें। आप अपनी राय का इज़हार हमेशा करते हैं। उससे हमें कम से कम आपसे सीखने को बहुत कुछ मिलता है। नए चीफ जस्टिस के तकर्रर का मरहला शुरू हो गया। आईनी तरमीम के बाद काजी फायसा की रिटायरमेंट के आखिरी 3 दिनों में नए चीफ का तकर्रर लाजमी है। तकर्रर 12 रुकनी बेंच पार्लिमानी कमेटी करेगी जिस पर काम शुरू हो चुका है। मुमकिन है आज शाम तक पार्लिमानी कमेटी की तश्कील पर पेशरफ्त हो जाए। इस पर भी काम शुरू हो चुका है। स्पीकर इयाज सादक ने तमाम पार्लिमानी जमातों को खत लिख दिया है, अपने अपने अरकान के नाम दें और काम शुरू करें। चीफ जस्टिस को 2/3 अक्सरियत 8 अरकान से नामजद किया जाएगा। मौजूदा हुकूमत के 8 अरकान पूरे हैं। कमेटी में 4 अरकान नून लीग से होंगे, 3 अरकान पीटीआई से हैं, 3 अरकान ही पीपल्स पार्टी से हैं। एक रुकन जेयूआई का है और एक एम के होगा। और अगर इस तरह देखा जाए तो अगर जेयूआई भी वोट देती है और एमकेएम भी वोट देती है तो फिर एक एक्स्ट्रा वोट हो जाएगा। अदरवाइज अगर खाली एमकेएम क्योंकि इत्तेहादी है हुकूमत की, वोट खाली वो भी दे तो नए चीफ जस्टिस का मुंतखब किए जा सकते हैं। पीपी और नून लीग को मिलाकर सादा अक्सरियत पूरी होती है। 2/3 के लिए 8 अरकान चाहिए, वो एक एमकेएम या मौलाना रुकन शामिल करके इसमें पूरी उसकी तादाद हो जाएगी। एमकेएम तो वैसे भी जैसे मैंने आपको बताया कि इत्तेहादी जमात है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद चीफ जस्टिस की तकर्री 3 दिन कबल होगी। चीफ जस्टिस की तकर्री के लिए नाम भेजने के लिए 35 घंटे का वक्त बाकी है। सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा चीफ जस्टिस 22 अक्टूबर रात 12 बजे तक आईनी कमेटी को भेजने का पाबंद है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान आइन के आर्टिकल 175 ए की झेली शक 3 के तहत 3 सीनियर जजेस का नाम पार्लिमानी कमेटी को भिजवाएंगे और पार्लिमानी कमेटी 3 जजेस में से एक जज का तकर्रर करेगी। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद सीनियर तरीन जज चीफ जस्टिस के लिए ऑटोमेटिक चॉइस नहीं होगा, बल्कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इंतखाब 3 सीनियर जजों से किया जाएगा। नई तरमीम के तहत चीफ जस्टिस के नाम का फैसला 12 रुकनी कमेटी 2/3 अक्सरियत से करेगी। कमेटी अब वज़ीर आज़म को चीफ जस्टिस का नाम भेजेगी, जिसके बाद वज़ीर आज़म अब सदर मुमलकत की मंजूरी के लिए एक नाम भेजेंगे और 26वीं आईनी तरमीम के मुताबिक 3 सीनियर जजेस में से किसी जज के इनकार की सूरत में अगले सीनियर तरीन जज का नाम ज़ेर गौर लाया जाएगा। जबकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे की मुद्दत मुलाजमत 3 साल या रिटायरमेंट की उम्र 65 साल की होगी। काजी साहब जो 3 नाम भेजेंगे इनमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याह्या आफरीदी, जस्टिस मुनीब का नाम हो सकता है। कमेटी जिस जज के नाम की मंजूरी देगी वो याह्या आफरीदी हैं। अगर वो राजी नहीं होते तो फिर जस्टिस अमीनुद्दीन का नाम शामिल किया जाएगा। इस तरह आईनी पैकेज की तश्कील मौजूदा चीफ जस्टिस जुडिशनल काउंसिल के जरिए करेंगे और वो जस्टिस अमीनुद्दीन हो सकते हैं। अगर वो चीफ जस्टिस नहीं बनते और जस्टिस याह्या आफरीदी जो हैं वो इस पे किसी किस्म का कोई एतराज नहीं करते और वो ये ओहदा अगर संभालने के लिए तैयार है। इधर चीफ जस्टिस की तकर्री के लिए पीपल्स पार्टी ने पार्लिमानी कमेटी के 3 नाम जो है भिजवा दिए हैं। राजा परवेज अशरफ साहब हैं, फरूक एच नाइक हैं और नवीद कमर साहब जो है, ये 3 नाम जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आए हैं। ये है वो टोटल प्रोसीजर जिसको अब फॉलो करना पड़ेगा। बहुत सारे लोगों को इस पे एतराज है कि ये अब वज़ीर आज़म जो है वो नाम देखें, इस मुल्क या तो ये डिसाइड कर लें, तय कर लें कि इस मुल्क की सुप्रीम अदारा कौन सा है और सुप्रीम अदारा जो है वो इस आइन ने पार्लियामेंट को बनाया है। और अगर पार्लियामेंट किसी जगह पर देखती है कोई ऐसी चीजें हो रही हैं, कोई ऐसे मसाइल हो रहे हैं जिसकी वजह से मुल्क आगे बढ़ने के बजाय पीछे जा रहा है, कोई ऐसे लोग जो जाती हैसियत में अपना कोई एम लेके आते हैं या किसी भी तरह वो किन्हीं के हाथों के इस्तेमाल होते हैं, तो उसको रोकने के लिए पार्लियामेंट को कुछ ना कुछ करने चाहिए क्योंकि वही सुप्रीम है। एंड ऑफ डे पे सारी जिम्मेदारी जो वो पार्लियामेंट पे ही आनी है। तो पार्लियामेंट का ये डिसीजन कि कोई एक बंदा नहीं बल्कि 8 नाम है, उन 8 नामों एक 12 रुकनी टोटल 12 रुकन हैं, जिनमें से अगर कोई 8 जो है वो 2/3 अक्सरियत के साथ डिसाइड करते हैं तो वन ऑफ द बेस्ट है। अब यहाँ पे आप इसको जैसे मर्जी देख लें, देखें इस मुल्क पर 35 साल राज किया है फौज ने, उसका भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कुछ भी कर लें, जैसे भी कर लें, उसका भी डिसाइड वज़ीर आज़म ने करना होता है और वो अकेले वज़ीर आज़म ने करना होता है। यहाँ पे तो फिर 12 लोगों ने डिसाइड करना है या 12 लोगों में से चॉइस आएगी कि किसको लेकर जाना है और किसको लेकर नहीं जाना। तो यहाँ पर तो और भी है। और अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वज़ीर आज़म कर सकता है,
تو یہ جو جج ہیں یہ کچھ سونے کے تو نہیں بنے ہوئے, یہ پلید ہو جائیں گے اتنے ایسے. ان کو کیوں جو ہے وہ وزیر اعظم جو ہے جس کو 26 کروڑ عوام نے چنا ہے وہ سلیکٹ نہیں کر سکتا, یا جو 26 کروڑ عوام پر حکمرانی کر رہا ہے, یا 26 کروڑ عوام کی جو نمائندگی کر رہا ہے, زیادہ مناسب لفظ ہوگا, وہ کیوں اپنا رول ادا نہیں کر سکتا اس پہ. خیر, نیب ترمیم کی سب سے پہلے اور سب سے زیادہ مخالفت پاکستان تحریک انصاف نے کی. منظوری کے بعد سب سے پہلا ریلیف بھی پی ٹی آئی نے مانگا ہے. آئینی ترمیم کی مخالفت بھی پی ٹی آئی کی, اور منظوری کے فوراً بعد پہلا ریلیف بھی پی ٹی آئی نے آج سپریم کورٹ سے مانگا ہے. بتایا گیا کہ آج سپریم کورٹ میں اس وقت ایک دلچسپ صورتحال دیکھنے کو ملی. جب سینیٹر علی ظفر نے 26ویں آئینی ترمیم کی مخالفت میں ووٹ دیا تو اگلے ہی دن سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کمیشن میں قاضی فائزہ کی عدالت میں یہ کہہ دیا, آئینی ترمیم کے پیش نظر اس کیس کو سپریم کورٹ نہ سنے. دوران سماعت پی ٹی آئی کے سینئر وکیل حامد خان نے جب یہ کہا کہ میں کچھ کہنے سے اجتناب کر رہا ہوں, تو جسٹس چیف جسٹس قاضی فائزہ بولے, ٹی وی پر جا کر کچھ کہنے کے بجائے جو کہنا ہے میرے منہ پر کہیں. میرے خیال میں اتنی بہادری جو ہے وہ چیف جسٹس قاضی فائزہ ہی کر سکتے ہیں کہ ابھی آپ نے یہاں سے جانا ہے, یہاں سے اٹھنا ہے اور وہاں باہر کھڑا ہو جانا ہے, وہاں پہ 15 کیمرے والوں کو دیکھ کے منہ کے آپ کے منہ کو بواسیر ہو جانی ہے اور آپ نے ہر وہ بات کہنی ہے, تو جو باہر کہنا وہ میرے منہ پر کہیں. جسٹس مسرت حلالی نے کہا, یوں لگتا ہے کہ پی ٹی آئی نے ہمدردی سمیٹنے کے لیے سب کچھ کیا تاکہ کہا جا سکے کہ ہم سے انتخابی نشان چھینا گیا. جب حامد خان نے عدالت پر تعصب کا اعتراض لگایا تو چیف جسٹس پاکستان قاضی فائزہ نے کہا کہ تحریری درخواست میں ایسی کوئی بات نہیں لکھی, زبانی بات تسلیم نہیں کریں گے. دیکھیں نا, اب وہ عدالت میں جب درخواست دی ہے تو وہاں پر ایسا کچھ نہیں کہا کہ یہ جو انتخابی نشان چھینا گیا یہ ہمارے ساتھ تعصب کیا گیا یا فلاں فلاں, نہیں, درخواست میں نہیں لکھا, لیکن باہر ٹی وی ٹاک شو میں پریس کانفرنس میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جناب قاضی صاحب نے ہمارے ساتھ کوئی تعصب رکھا ہے اس لیے ہمارا انتخابی نشان لیا. تو جو زبانی باتیں ہیں اس پر وہ عمل درآمد نہیں ہو سکتا. آپ کو جو بھی کہنا ہے وہ درخواست کے اندر کہنا چاہیے, تبھی اب بات بنے گی. یہ تھا ان کا ٹوٹل. اچھا جی, ایک اور کام جو کہ میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں اتنی تیزی سے کام کرنے کے لیے جو پہلے مشہور تھے وہ شہباز شریف سے, اور جو اب شہباز شریف کو بھی کراس کر رہی ہیں وہ ہے مریم نواز صاحبہ. حکمران ہو تو ایسا وعدہ کرے تو پورا کرے, اور وہ بھی تب پورا کرے جب آپ سوچ بھی نہ رہوں. مطلب 5 سال کی حکومت میں کہا جا سکتا ہے کہ 3 سال بعد یا 4 سال بعد, لیکن مریم نواز نے پریکٹیکلی گھر بنانے شروع کر دیے صرف 6 مہینے کی اس حکومت میں, محض 6 مہینے, اور ناممکن کو ممکن بنا رہی ہیں. تاریخ رقم کر رہی ہیں, عوام کی خدمت کا ریکارڈ بنا رہی ہیں. اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت پنجاب بھر میں مکانوں کی تعمیر شروع ہو چکی ہے. صرف 2 ماہ کی ریکارڈ مدت میں لاہور, قصور اور دیگر اضلاع میں پہلی قسط حاصل کرنے والے افراد نے زور و شور سے مکانات کی تعمیر شروع کر دی ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی اپنی چھت اپنے گھر پر پروگرام کے قرض کی دوسری قسط کا اجرا شیڈول کے مطابق یعنی بنانے کے لیے ہدایت کر دی گئی ہیں. وزیر اعلیٰ ہر ضلع میں درخواست گزار کی آسانی کے لیے اسسٹنٹ کمشنر کو فوکل پرسن بھی اس کا مقرر کر دیا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف اسپیشل ڈیش بورڈ پر اپنی چھت اپنی گھر پروگرام کو مانیٹر کریں گی. مریم نواز نے آج صوبائی وزیر بلال یاسین کو فیلڈ میں مانیٹرنگ کرنے کی ہدایت کر دی ہے. آج خصوصی اجلاس میں مریم نواز صاحبہ کو بریفنگ دی گئی. 5.5 لاکھ سے زائد افراد اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے پورٹل سے رجوع کر چکے ہیں, اور اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے تقریباً 4.25 لاکھ جو درخواستیں ہیں وہ بھی موصول ہو چکی ہے. دیکھیں, یہ ہے نواز شریف کی بیٹی. نواز شریف نے کبھی کمپلین نہیں کی. نواز شریف جب اقتدار میں آیا اس کو کام کرنے دیا گیا یا نہیں کرنا دیا گیا, چاہے نواز شریف کے 90 کی دہائی کے 2 ادوار ہوں جس میں ان کو اسحاق ڈار صاحب سے لے کر محترمہ بینظیر صاحبہ, پھر فوج, پھر 100 بھی مسائل تھے. وہ جو بھی مسائل ہوا کرتے تھے اس کے باوجود وہ بہانہ نہیں بناتے تھے, وہ کام کرتے تھے. یہی اب مریم نواز کر رہی ہیں. یہ کسی کی کمپلین نہیں کر رہی. ان کو ایک پنجاب میں کام کرتے ہوئے میں اور آپ دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں, یہ چھوٹا کام ہے. عمران خان صاحب نے 50 لاکھ گھروں کا وعدہ کیا تھا, وہ 50,000 بلکہ 500 گھر بھی شاید کسی جگہ پہ آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نہ دکھا سکے. لیکن آج مسلم لیگ نون کا ورکر مریم نواز کی وجہ سے ہر جگہ پہ سینہ کھول کر چوڑا کر کے بتا سکتا ہے کہ یہ ہے لیڈر ہماری, اور یہ ہے مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب, جنہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا. ایک بہت بڑی بات ہے, مریم نواز کے ٹویٹر ہینڈل پر جائیں تو دیکھیں تو وہاں پہ آپ کو کچھ لوگ اپنی خوشی بیان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ بتا رہے ہیں کہ ہمیں 15 لاکھ روپیہ گھر, ہمارا پلاٹ ہمارے پاس تھا, 15 لاکھ ہمارا قرضہ منظور ہوا ہے, اس کی پہلی قسط آ چکی ہے,
اور اپنا گھر بنانا شروع کر دیا. میرے خیال میں یہی حکمرانی چاہیے ہمیں پاکستان میں, اور اس کے بغیر اب بات بننے والی بھی نہیں ہے. کمپٹیشن اتنا سخت ہے, جو یہ نہیں کرے گا وہ شاید پاکستانی سیاست میں کہیں نظر بھی نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, خوش رکھے, آباد رکھے. چینل سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو بھی پریس کریں, لائک کریں, زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں اس کو شیئر کریں. اور یہ جو طریقہ کار میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 12 لوگ ہوں گے, جن میں سے 8 لوگ 2/3 کے ساتھ اگر کسی کو چیف جسٹس کے لیے چنتے ہیں تو اس کا نام وزیر اعظم کے پاس جائے گا اور وہ صدر کو بھیجیں گے. صدر اس پر اگر کوکی پھیر دیں گے تو وہ چیف جسٹس آف پاکستان بن جائیں گے. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا اس سے وہ سارے مسائل جو پچھلے 15 سال 25 سال 50 سال اسپیشلی 2015-16 سے شروع ہوئے ہیں اس کا خاتمہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ حکومتوں کے سر پر جو تلوار لٹکتی ہوئی ہوتی تھی, کیا اس سے وہ تلوار اب ختم ہو جائے گی؟ اس سوال کا بھی جواب ضرور دیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیں, خدا حافظ.